अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। तो जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका की कौमी सलामती के मुशीर जनरल रिटायर्ड HR मैकमास्टर ने इल्ज़ाम आयद किया है कि पाकिस्तान बाज़ दहशतगर्द ग्रोहों को अपनी खारजा पॉलिसी के एक जुज़्व के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। व्हाइट हाउस ने मंगल के रोज़ कहा है कि अमेरिका इस बात का ख़्वाह है कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान मज़ीद कोशिश करे और ये कि पाकिस्तान पर दबाव बढ़ाने के लिए चंद ही रोज़ में इक़दामात का ऐलान कर दिया जाएगा। पाकिस्तान के मरकजी बैंक ने कहा है कि पाकिस्तानी और चीन बाहम तिजारत और सरमायाकारी के लिए चीन की करेंसी युआन इस्तेमाल कर सकते हैं। नाइजीरिया के शिमाली बोर्नो रियासत में बुध के रोज़ एक खुदकुश बमबार ने एक मस्जिद पर हमला किया जिसमें कम से कम 10 अफराद हलाक हो गए। कीनिया के 5 पुलिस अफसर उस वक्त हलाक हो गए जब उनकी गाड़ी पर बुध के रोज़ शिद्दत पसंद ग्रुप अशबाब ने हमला कर दिया। पेरू के दारुल हुकूमत लीमा में एक बस पहाड़ी से लुढ़क गई जिसमें अब तक 48 अफराद हलाक हो चुके हैं। हालिया हफ्तों के दौरान अमरीका सख्त सर्दी की लपेट में रहा है और मौसम सरमा की शिद्दत के नतीजे में अब तक कम से कम 9 अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि मौसम में मजीद शिद्दत आने की पेशगोई की गई है। और शिमाली कोरिया ने जनूबी कोरिया के साथ सरहद के आर पार राब्ते के चैनल खोल दिए हैं, जो इस बात का एक अहम इशारा है कि सख्त हरीफ बरसों की कशीदगियों के बाद ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए कोशा हैं। ये थी खबरों की 6 सुर्खियां और इनकी तफसील कुछ देर के बाद। सबसे पहले हम चलेंगे पाकिस्तान इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं नासिर महमूद और उनसे बात करेंगे इसके अमेरिका की जानिब से दहशत गर्दों को महफूज पनागाहें फराहम करने के इल्ज़ाम के बाद पाकिस्तान में मौजूद लाखों अफगान पनाह गुज़ीनों के लिए मुश्किलात में इजाफा हो सकता है। तो नासिर, ये क्या तफसील है आपके पास इसके बारे में? जी खालिद साहब, इसमें इस तरह से है कि हालिया वर्षों में जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं वो उस बार में ऑपरेशन करती रही हैं दहशतगर्दों के खिलाफ, तो एक ये बयानिया सामने आया है जी, या भाग गए वो इन अफगान पनाह गुज़ीनों की बस्तियों में पनाह लेते हैं और वहाँ पे छुप जाते हैं, और साथ ही साथ जराइम पेशा अनासिर जो है वो भी इन बस्तियों को अपनी पनाह के तौर पे इस्तेमाल करते रहे हैं। तो उससे एक फिर ये हुआ कि पाकिस्तान में जो अफगान पनाह गुज़ीन थे उनमें उनके खिलाफ कार्रवाइयों में भी इजाफा देखा गया, पुलिस ने भी कुछ क्रैकडाउन किए, फिर उन्हें हिरासत किए जाने की खबरें सामने आती रहीं। तो इसी वजह से गुज़श्ता 2 बरसों में जो पनाह गुज़ीन हैं उनकी अपने वतन वापसी की तादाद पिछले वर्षों की निस्बत ज़्यादा रही है। तो अब जैसे ही ये अमेरिका की तरफ से ऐसे बयानात आए हैं कि पाकिस्तान अपने यहाँ दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयों को फैसलाकुन तरीके से मौसर अंदाज में लेके आगे बढ़े, तो उससे पाकिस्तानी हुकाम की तरफ से ऐसे बयानात आ रहे हैं कि ये अफगान जो पनाह गुज़ीन हैं उन्हें अपने वतन वापस चले जाना चाहिए और इसके लिए जो आलमी बरादरी है वो हमारी मदद करे। और गो के हुकाम ये कहते हैं कि वो चाहते हैं कि रज़ाकाराना तौर पे ही ये वापसी हो, लेकिन इस खदशे का बहरहाल वो इजहार करते आ रहे हैं और बार बार इसी बात की तरफ इशारा करते हैं कि ये जो पनाह गुज़ीन बस्तियाँ हैं यहाँ हमें ख़तरा जो है वो महसूस होता है। तो इस तनाजुर में ऐसे खदशात जो हैं वो दोबारा जन्म ले रहे हैं कि जो अफगान पनाह गुज़ीन हैं उनके लिए शायद मुश्किलात में इजाफा हो सकता है। और इस बारे में जब हमारी बात हुई, अफगानिस्तान में एक मौक़र गैर सरकारी तंजीम है इंसानी हकूक़ से मुतालिक, तो उन्होंने भी कहा कि बिलाशुबा जब इस तरह के बयानात आते हैं किसी भी मेज़बान मुल्क की तरफ से, तो वहाँ बसने वाले जो पनाह गुज़ीन होते हैं वो चूँकि पहले ही इस तरह के खौफ व हिरास का शिकार रहते हैं, उन्हें वो हकूक़ हासिल नहीं होते, तो वो उनमें एक सरासीमगी का एक तासुर जो है वो बढ़ता है। तो क्या कोई इस बारे में अमली इक़दाम भी शुरू हो चुका है? नहीं, अभी फिल वक्त तो ऐसा नहीं है, लेकिन एक खौफ की फ़ज़ा बहरहाल ज़रूर बन जाती है। गो के हुकूमत की तरफ से ये एक अच्छा इक़दाम जो देखने में आ रहा है वो ये है कि जो 31 दिसंबर 2017 को डेडलाइन थी अफ़गान पनाह गुज़ीनों की वतन वापसी की,
وہ ختم ہوئی، تو اب اس میں 6 ماہ کی اور توسیع کا بتایا جا رہا ہے، کیونکہ ابھی تک اس بارے میں حتمی اعلان تو نہیں ہوا، لیکن اس بارے میں ایک سمری جو ہے وہ بھجوا دی گئی ہے، اور ان قریب اس کی اپروول کے بعد اس کا اعلان کر دیا جائے گا۔ لیکن چونکہ ماضی کے تناظر میں اس طرح کے جب بھی اتنے بڑے لیول پہ جب بیانات آتے ہیں تو اس سے اس طبقے میں بہرحال خوف و حراس ضرور ہے۔ اور شکریہ ناصر محمود آپ کا۔ اور دوسری اہم خبروں میں امریکہ کی قومی سلامتی کے مشیر جنرل ریٹائرڈ HR میک ماسٹر نے الزام عائد کیا ہے کہ پاکستان بعض دہشت گرد گروہوں کو اپنی خارجہ پالیسی کے ایک جزو کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ وائس آف امریکہ کی نمائندہ خصوصی گریٹا وین کو ایک خصوصی انٹرویو دیتے ہوئے میک ماسٹر نے کہا کہ پاکستان بدستور دہشت گرد گروہوں کی مدد کر رہا ہے اور اس نے اپنی حدود میں دہشت گردوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی نہیں کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا پاکستان سے متعلق حالیہ ٹویٹ پاکستان کے اس رویے کے بارے میں صدر کی مایوسی کا اظہار ہے۔ جنرل میک ماسٹر نے کہا کہ امریکہ کو امید تھی کہ پاکستان کے ساتھ تعاون کے نتائج بہتر ہوں گے، لیکن ان کے بقول چند مخصوص دہشت گرد گروہوں کے خلاف کارروائی اور دوسروں کو اپنی خارجہ پالیسی کے حربے کے طور پر استعمال کرنے کے پاکستان کے رویے سے صدر ٹرمپ کو مایوسی ہوئی ہے۔ امریکی مشیر نے کہا کہ پاکستان سے کیے جانے والے مطالبات محض الزامات کا تبادلہ نہیں، بلکہ اس کا مقصد پاکستان پر یہ واضح کرنا ہے کہ اب دونوں ملکوں کے تعلقات مزید تضادات کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ اور وائٹ ہاؤس نے منگل کے روز کہا کہ امریکہ اس بات کا خواہاں ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان مزید کوشش کرے، اور یہ کہ پاکستان پر دباؤ بڑھانے کے لیے چند ہی روز میں اقدامات کا اعلان کر دیا جائے گا۔ وائٹ ہاؤس کی ترجمان سارا سینڈرز نے اخباری نمائندوں کو بتایا کہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ دہشت گردی کو روکنے کے لیے پاکستان مزید کوشش کر سکتا ہے۔ بقول ان کے ان مخصوص اقدامات کے اعتبار سے اگلے 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران اس ضمن میں مزید تفصیلات پیش کی جائیں گی۔ اس سے قبل منگل ہی کے روز اقوام متحدہ میں امریکی سفیر نکی ہیلی نے کہا تھا کہ امریکہ پاکستان کو امداد میں دی جانے والی 25 کروڑ 50 لاکھ ڈالر کی رقم روک رہا ہے، چونکہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان مکمل تعاون میں ناکام رہا ہے۔ اقوام متحدہ میں امریکی سفیر کے بیان کے جواب میں پاکستان کی مندوب ملیحہ لوتھی نے کہا کہ ان کے ملک نے دہشت گردی کے خلاف بین الاقوامی جنگ میں بہت قربانیاں دی ہیں اور دنیا کے کسی بھی اور ملک کے مقابلے میں انسداد دہشت گردی کا سب سے بڑا آپریشن کیا ہے۔ ادھر پاکستان کے مرکزی بینک نے کہا ہے کہ پاکستان اور چین باہم تجارت اور سرمایہ کاری کے لیے چین کی کرنسی یوان استعمال کر سکتے ہیں۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ مالی اور کرنسی مارکیٹوں کے پالیسی ساز ادارے کی حیثیت سے اسٹیٹ بینک نے چینی کرنسی یوان میں درآمدات، برآمدات اور مالی لین دین کو یقینی بنانے کے لیے جامع پالیسی اقدامات کیے ہیں۔ ایک سینئر فلسطینی عہدیدار نے بدھ کے روز کہا ہے کہ فلسطینی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی اس دھمکی سے بلیک میل نہیں ہوں گے کہ امدادی رقوم میں کٹوتی کر دی جائے گی۔ فلسطینی عہدیدار حنان اشرفی نے کہا کہ ٹرمپ نے فلسطینیوں کے امن عمل کو سبوتاش کیا ہے اور امریکی صدر اپنے ہی غیر ذمہ دارانہ اقدامات کے نتائج کا الزام فلسطینیوں پر ڈال رہے ہیں۔ نائجیریا کی شمالی بورنو ریاست میں بدھ کے روز ایک خودکش بمبار نے ایک مسجد پر حملہ کیا جس میں کم از کم 10 افراد ہلاک ہو گئے۔ عینی شاہدوں نے بتایا کہ حملہ آور گیمبورو کی مسجد میں فجر کی نماز سے پہلے داخل ہوا اور اپنے بارود میں دھماکہ کر دیا، جس سے عمارت ملبے کا ڈھیر بن گئی۔ کسی نے حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ اور کینیا کے 5 پولیس افسر اس وقت ہلاک ہو گئے جب ان کی گاڑی پر بدھ کے روز شدت پسند گروپ الشباب نے حملہ کر دیا۔ یہ پولیس افسران صومالیہ کی سرحد کے ساتھ شمالی منڈیرا کاؤنٹی میں سفر کر رہے تھے جب ان پر حملہ کیا گیا۔ پیرو کے دارالحکومت لیما میں ایک بس پہاڑی سے لڑک گئی جس میں اب تک 48 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ اور حالیہ ہفتوں کے دوران امریکہ سخت سردی کی لپیٹ میں رہا ہے۔ موسم سرما کی شدت کے نتیجے میں اب تک کم از کم 9 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جبکہ موسم میں مزید شدت آنے کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ عسکریت پسندوں کے ہاتھوں افغانستان سے اغوا کے 5 سال بعد بازیاب ہونے والے کینیڈین شہری کو اوٹوا میں پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ ان پر تشدد اور حبس سے بیجا میں رکھنے سمیت متعدد الزامات ہیں۔ تو یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نیوز شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔